الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين باب جواز الأخذ من غير مسألة ولا تطلع إليه بغير سوال اور بغیر حرص و طمع کے جو مال ملے اس کا لینا جائز ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. عن سالم بن عبد الله بن عمر عن أبيه عبد الله بن عمر عن عمر رضي الله تعالى عنهم قال حضرت سالم اپنے والد حضرت عبد الله بن عمر سے اور عبد الله بن عمر اپنے والد حضرت عمر رضي الله تعالى عنه سے روایت کرتے ہیں. قال حضرت عمر رضي الله تعالى عنه فرماتے ہیں كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعطيني العطاء کہ رسول الله صلى الله عليه وسلم مجھے عطیے سے نوازتے. فأقول تو میں کہتا أعطيه من هو أفقر إليه مني یہ آپ اس کو دیں جو مجھ سے زیادہ ضرورت مند ہیں. فقال تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے خود ہو یہ ہدیہ آپ لے لو یہ عطیہ آپ لے لو. اذا جاءك من هذا المال شيء وانت غير مشرف ولا سائل فخذه فتموله جب تمہارے پاس مال کا کوئی حصہ اس طرح آئے کہ تمہیں اس کی حرص و طمع بھی نہ ہو اور نہ اس کی بابت اور نہ اس کے بارے میں تم نے سوال کیا ہو تو اسے لے لیا کرو اور اسے اپنے مال میں شامل کر لو. فَإِن شِئْتَ كُلْهُ وَإِن شِئْتَ تَصَدَّقْ بِهِ وَمَالَ فَلَا تُتْبِعُهُ نَفْسَكَ اور اگر چاہو تو صدقہ کر دو پھر اگر تم چاہو تو اسے کھالو. فَإِن شِئْتَ كُلْهُ پھر اگر تم چاہو تو اسے کھالو یعنی اپنے تصرف میں لاؤ. وَإِن شِئْتَ تَصَدَّقْ بِهِ اور اگر چاہو تو صدقہ کر دو. وَمَا لَا اور جو مال اس طرح نہ ملے فَلَا تُتْبِعُهُ نَفْسَكَ تو اپنے نفس کو اس کے پیچھے مت لگاؤ. قَالَ سَالِمٌ رضی اللہ تعالی عنہ حضرت سالم رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں فکان عبد اللہ لا يسأل احدا شيئا ولا يرد شيئا اعطيه حضرت سالم رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ حضرت عبد اللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ کسی سے کسی چیز کا سوال نہیں کرتے تھے اور کوئی چیز آپ کو بغیر مانگے دی جاتی تو اسے لینے سے انکار بھی نہیں فرماتے تھے. حدیث پاک میں صحابہ اکرام رضی اللہ تعالی عنہم کے اس کردار کا بیان ہے کہ وہ اپنے پر اپنے سے زیادہ ضرورت مندوں کو ترجیح دیتے تھے. نیز عطیہ اور ہدیہ لینے کا جواز معلوم ہو رہا ہے بشرطہ کہ دل میں اس کی لالچ نہ ہو. نیز مال جمع کر کے رکھنے کی رخصت ہے جبکہ انسان کی نیت یہ ہو کہ اس سے میں اپنی اور اپنے اہل و عیال کی ضرورت پوری کروں گا اور دیگر اہل ضرورت اور اللہ کی پسندیدہ راہوں پر بھی خرچ کروں گا تاکہ اللہ کی رضا مجھے حاصل ہو جائے. راوی حدیث حضرت سالم بن عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے حالات یہ تابعی ہیں عابد زاہد فقیہ اور بہت بڑے امام تھے. علماء کا
ان کے بلند مرتبے، جلالت شان اور زہد و عبادت پر اجماع ہو چکا ہے۔ یہ ان سات کبار فقہا میں سے ہیں جنہیں عبداللہ بن مبارک نے رحمہ اللہ شمار کیا ہے۔ مدینہ منورہ میں سن 106 ہجری کو فوت ہوئے۔ باب الحث على الاكل من عمل يده والتعفف به عن السؤال والتعرض للاعطاء، اپنے ہاتھ سے کما کر کھانے، سوال سے بچنے اور دوسروں کو دینے سے گریز نہ کرنے کی ترغیب و تاکید۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قال اللہ تعالی فاذا قضیت الصلاۃ فانتشروا فی الارض وابتغوا من فضل اللہ۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا جب نماز پوری ہو چکے تو زمین میں پھیل جاؤ اور اللہ کا فضل یعنی رزق تلاش کرو۔ فائدہ آیت، اللہ کے فضل سے مراد روزی ہے، یعنی روزی کے لیے محنت کرو۔ اس میں گویا ہاتھ سے کما کر کھانے کی ترغیب ہے، اور جب انسان تجارت و کاروبار کے ذریعے سے مال کماتا ہے تو پھر اسے دوسروں سے مانگنے کی ضرورت بھی پیش نہیں آتی۔ علاوہ ازیں وہ اس پوزیشن میں بھی ہو جاتا ہے کہ وہ دوسروں پر بھی خرچ کرے، یعنی صدقہ کرے اور زکاة دے۔ عن ابی عبداللہ الزبیر بن العوام رضی اللہ تعالی قال حضرت ابو عبداللہ زبیر بن عوام رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لَأَنْ يَأْخُذَ أَحَدُكُمْ أَحْبُلَهُ ثُمَّ يَأْتِ الْجَبَلَ فَيَأْتِيَ بِحُزْمَةٍ مِّنْ حَطَبٍ عَلَى ظَهْرِهِ فَيَبِيعَهَا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم میں سے کسی ایک شخص کا رسیاں لے کر پہاڑ پر جانا کہ ان سے لکڑیوں کا گٹھا باندھ کر اپنی پیٹھ پر لات کر لائے، پھر اسے بیچے، فَيَقُفَّ اللَّهُ بِهَا وَجْهَهُ، چنانچہ اس کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ اس کے چہرے کو ذلت سے بچائے۔ خَيْرُ لَّهُ مِنْ أَن يَسْأَلَ النَّاسَ أَعْطَوْهُ أَوْ مَنَعُوهُ، یہ اس کے لیے اس سے بہتر ہے کہ وہ لوگوں سے سوال کرے، وہ چاہیں تو اسے دے، چاہیں تو انکار کر دے۔ حدیث پاک میں گداگری بھیک مانگنے کے مقابلے میں محنت کی ترغیب دی گئی ہے۔ چاہے لوگوں کی نظروں میں وہ کتنا بھی حقیر اور ادنا کام ہو، لیکن یہ دستکاری اور محنت سوال کی ذلت سے بہرحال بہت بہتر ہے۔ اس میں انسان کی عزت نفس محفوظ رہتی ہے، جبکہ مانگنے میں انسان کی ذلت ہے۔ گویا اسلام ذلت نفس سے بچاتا اور کرامت نفس کا سبق دیتا ہے۔ نیز کسب معاش اور محنت کا یہ مطلب نہیں کہ انسان حلال و حرام کی پرواہ کیے بغیر دولت جمع کرنے کے پیچھے پڑ جائے۔ جس طرح مانگنا ذلت آمیز کام ہے، اسی طرح حرام کمانا بھی باعث ذلت ہے۔ محنت و مشقت شرعی حدود میں رہتے ہونی چاہیے تو قابل تعریف اور باعث اجر ہے۔ حضرت ابو عبداللہ زبیر بن عوام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حالات، ان کی کنیت ابو عبداللہ ہے، نام زبیر، اور نسب نامہ یہ ہے، زبیر بن عوام بن خویلد الاسدی القرشی۔
یہ بہت بہادر صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے، اسلام کے خاطر سب سے پہلے تلوار چلانے کا سہرا انہی کے سر ہے۔ یہ اشعرۂ مبشرہ میں سے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پھوپھی کے بیٹے تھے۔ بدر و احد کے علاوہ دیگر جنگوں میں بھی شریک رہے۔ انہیں جنگ جمل میں ابن جرموز نے دھوکے کے ساتھ سن 36 ہجری میں قتل کر دیا۔ کتب احادیث میں ان سے 38 احادیث مروی ہیں۔ وعن المقدام ابن معدي كربة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال حضرت مقدام بن معدي كربة رضي الله تعالى عنه سے روایت ہے، نبی صلى الله عليه وسلم نے فرمایا ما اكل احد طعاما قط خيرا من ان ياكل من عمل يده، کسی شخص نے اپنے ہاتھ کی کمائی سے بہتر کبھی کوئی کھانا نہیں کھایا۔ وَإِنَّ نَبِيَّ اللَّهِ دَاوُدَ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ علیہ الصلاۃ والسلام ہم بولتے ہیں، لیکن یہاں صلی اللہ علیہ وسلم بول دیے، دونوں کا مفہوم ایک ہی ہے۔ کَانَ يَأْكُلُ مِنْ عَمَلِ يَدِهِ، اور اللہ کے پیغمبر حضرت داؤد علیہ السلام اپنے ہاتھ سے کما کر کھایا کرتے تھے۔ اس طرح کی جتنی بھی احادیث ہے ان کا خلاصہ یہ ہے کہ ہاتھوں سے یعنی محنت، مزدوری اور دستکاری کے ذریعے سے کما کر کھانا نہایت پسندیدہ اور افضل عمل ہے۔ انبیاء علیہم الصلاۃ والسلام نے بھی اپنے ہاتھوں سے محنت کی ہے۔ یہ بھی معلوم ہوا کہ ظاہری اسباب کا اختیار کرنا ضروری ہے، ان کے ذریعے ہی سے اللہ تعالیٰ برکت عطا فرماتا ہے۔ اس لیے اسباب اختیار کرنا توکل کے منافی نہیں جیسا کہ بعض لوگوں کا خیال ہے، بلکہ صحیح توکل یہ ہے کہ اپنی طاقت کے مطابق اسباب و وسائل اختیار کیے جائیں اور پھر انجام اور معاملے کو اللہ کے سپرد کر دیا جائے۔ نیز کسی بھی ہنر مندی اور دستکاری کو حقیر اور ان کے کرنے والوں کو کمتر نہ سمجھا جائے، بلکہ ایسے لوگ معاشرے میں تکریم و احترام کے مستحق ہیں کہ یہ لوگ انبیاء علیہم السلام کے طریقے پر چلنے والے ہیں، نہ کہ ان کو معاشرے میں حقیر سمجھا جائے۔ جیسا کہ بدقسمتی سے ہمارے ملک میں ہیں، ہم لوگوں نے بعض پیشوں کو بہت حقیر سمجھ کر رکھا ہے، اور اسی حساب سے ان اصحاب حرفت یعنی پیشے والوں کو کمتر اور ادنا سمجھا جاتا ہے، حالانکہ نہ کوئی پیشہ حقیر ہے اور نہ پیشے والا کمتر۔ باب الکرم والجود والانفاق فی وجوہ الخیر ثقۃ باللہ تعالی، کرم و سخاوت کا اور اللہ پر بھروسہ کرتے ہوئے خیر یعنی نیکی کے کاموں پر خرچ کرنے کا بیان۔ وقال اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قال اللہ تعالی وما انفقتم من شیء فہو یخلفہ، اللہ تعالی نے فرمایا اور جو کچھ بھی تم خرچ کروں گے اللہ تعالی تمہیں اس کا بدلہ دیں گا۔ وقال تعالی وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله، اور فرمایا جو کچھ تم خرچ کرو گے تو اس کا فائدہ تمہیں ہی ہوگا، اور تم جو بھی خرچ کرتے ہو اللہ کی رضا مندی حاصل کرنے کے لیے۔ وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون، اور تم جو کچھ بھی خرچ کروں گے تمہیں اس کا پورا پورا بدلہ دیا جائے گا اور تم پر ظلم نہیں کیا جائے گا۔ وقال تعالی وما تنفقوا من خیر فإن اللہ به علیم،
नीज फरमाया जो माल भी तुम खर्च करते हो यकीनन अल्लाह ताला उसे जानता है। इन आयात में खर्च करने से मुराद नेकी और अल्लाह की पसंदीदा राहों में खर्च करना है। इसकी बाबत एक बात तो ये कही गई है कि तुम्हारा खर्च किया हुआ जाय नहीं जाएगा, बल्कि अल्लाह ताला इसका बेहतरीन बदला दुनिया व आखिरत या दोनों जगह अता फरमाएगा। ताहम यह खर्च रियाकारी और शोहरत की गर्ज से ना हो, क्योंकि सूरत में सवाब की बजाय अजाब और रिजाए इलाही के बजाय उसका गजब हिस्से में आएगा। इसलिए खर्च सिर्फ अल्लाह की रजा के लिए हो। तुम्हारी खर्च की हुई एक एक पाई का इल्म अल्लाह को है, जिसका मतलब यह है कि वो इसका पूरा पूरा बदला अता फरमाएगा। وعن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا حسد الا في اثنتين। حضرت ابن مسعود رضي الله تعالى عنه سے روایت ہے، نبی صلى الله عليه وسلم نے فرمایا ला हसद इल्ला फितनतैन, सिर्फ दो आदमियों पर रश्क करना जायज़ है। रजुलुन आताहुल्लाहु मालन फसल्लतहु अला हलकतिही फिल हक, एक वह आदमी जिसे अल्लाह ने माल दिया और फिर उसे हक के राह में खर्च करने की हिम्मत व तौफीक भी दी। व रजुलुन आताहुल्लाहु हिकमतन फहु यक्दी बिहा व युअल्लिमुहा, और दूसरा वो आदमी जिसे अल्लाह ने इल्म हिकमत से नवाजा चुनांचे वो उसके साथ फैसला करता और दूसरों को उसकी तालीम देता है। फवाइद हदीस, हसद नहायत मुहलिक अखलाकी बीमारी है जो इंसान का अमन सुकून बर्बाद कर देती है। हसद के माना है किसी पर अल्लाह का इनाम देखकर कुढ़ना और उसके जवाल की आरजू करना, ये हराम है और इससे इंसान की नेकियां बर्बाद हो जाती हैं। एक और चीज़ गिबता है जिसे उर्दू में रश्क करना कहते हैं, ये जायज़ है और इसका मतलब है किसी पर अल्लाह का इनाम देखकर खुश होना और ये आरजू करना कि अल्लाह उसे भी ये नेमत अता फरमाए। इस हदीस में गिबता को हसद से ताबीर किया गया है। यह हसद गिबता है, मुतलक हसद नहीं, क्योंकि वो तो जायज ही नहीं है। बहरहाल इस हदीस से ऐसे मालदार की फजीलत वाज़ह है जो अल्लाह के दिए हुए माल को सिर्फ अपनी जात पर खर्च नहीं करता, बल्कि उसे गुरबा मसाकीन और दीन की नशर व इशाअत पर खर्च करता है। इसी तरह दीन का इल्म हासिल करने वाले की फजीलत का बयान है जो कुरान और हदीस की रोशनी में लोगों के मामलात का फैसला करता और दूसरों को भी कुरान और हदीस की तालीम देता है। हर शख्स को यह आरजू करनी चाहिए कि माल के साथ इन्फाक फी सबीलिल्लाह का वाफिर जज्बा भी उसे मिले और दीन उलूम और उसकी हिकमत से वो बहरबर हो, ताकि अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जानशीन का शरफ उसे हासिल हो और उसका हक अच्छी तरह अदा कर सके। जअलनल्लाहु मिन्हुम आमीन। वअन्हु काल काल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम أيكم مال وارثه أحب إليه من ماله। حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم میں سے کون ہے جسے اپنے وارث کا مال اپنے مال سے زیادہ محبوب ہو؟ قالو، صحابہ رضی اللہ عنہم نے کہا یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ما منا احد الا ماله احب الیہ، हम में से हर शख्स को अपना माल ही सबसे ज़्यादा महबूब है। قال आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया फ इन्ना मालहू मा कद्दमा,
وَمَالَ وَارِثِهِ مَا أَخَّرَا، انسان کا مال تو وہی ہے جو اس نے صدقہ و خیرات کر کے آگے بھیجا، اور اس کے وارث کا مال وہ ہے جو وہ پیچھے چھوڑ گیا۔ حدیث پاک میں بڑے حکیمانہ انداز سے انفاق فی سبیل اللہ کی اہمیت کو اجاگر اور ذہن نشین کیا گیا کہ انسان کا اصل مال تو وہی ہے جو وہ مال کی محبت کو نظر انداز کر کے اللہ کے حکم کے مطابق اللہ کی راہ میں اور اس کی پسندیدہ جگہوں پر خرچ کرے، کیونکہ روز قیامت یہی مال اس کے کام آئے گا۔ اس کے علاوہ تو اس نے کھا پہن کر ختم کر دیا اور اپنے پیچھے چھوڑ گیا، اور اپنے پیچھے جو مال چھوڑ گیا تو وہ اس کے ورثہ کے کام آئے گا۔ اس میں اس امر کی ترغیب ہے کہ انسان کو اللہ نے مال و دولت سے نوازا ہو تو اللہ کی راہ میں زیادہ سے زیادہ خرچ کرنا چاہیے۔ وعن ابی ہریرۃ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ما من یوم یصبح العباد فیہ الا ملکان ینزلان، ہر دن جس میں بندے صبح کرتے ہیں دو فرشتے آسمان سے اترتے ہیں، فیقول احدہما، ان میں سے ایک کہتا ہے، اللہم اعط منفقا خلفا، اے اللہ خرچ کرنے والے کو بہترین بدلہ عطا فرما، ویقول الآخر اللہم اعط ممسکا تلفا، اور دوسرا کہتا ہے، اے اللہ روک کر رکھنے والے کے حصے میں ہلاکت کر، یعنی روک کر رکھنے والے کے حصے میں ہلاکت ڈال دے، یعنی اس کے مال کو ہلاک کر دے۔ جس خرچ پر دعائے خیر کی نوید ہے اس سے مراد صدقات نافلہ و واجبہ کے علاوہ اہل و عیال اور مہمانوں وغیرہ پر خرچ کرنا ہے، اور جس امساک پر بدعا ہے وہ زکوٰۃ صدقات اور مستحبات پر خرچ نہ کرنا ہے۔ ہلاکت سے مراد مال کی ہلاکت یا بخیل کی اپنی ہلاکت بھی ہو سکتی ہے، واللہ اعلم۔ فرشتے اللہ تعالیٰ کی پاک باز مخلوق ہیں جو کسی صورت بھی اللہ تعالیٰ کی نافرمانی نہیں کرتے، اور اللہ تعالیٰ ایسے فرما برداروں کی دعائیں ضرور قبول کرتا ہے، اس لیے فرشتوں کی دعائیں ضرور لینی چاہیے جو بغیر کسی مفاد کے خلوص کے ساتھ دعا کرتے ہیں۔ وعنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال قال اللہ تعالی انفق یا ابن آدم ينفق علیک، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے آدم کے بیٹے تو خرچ کر، تجھ پر خرچ کیا جائے گا۔ اللہ کی راہ میں خرچ کرنے والے پر خرچ کیا جائے گا، اس جملے کا مطلب ہے اللہ تعالیٰ اسے فراخی اور بہترین بدلہ عطا فرمائے گا۔ وعن ابی امامہ سدی بن عجلان رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت ابو امامہ سدی بن عجلان رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یا ابن آدم انک ان تبدل الفضل خیر لک، اے ابن آدم اگر تو زائد ضرورت مال خرچ کر دیں گا تو یہ تیرے لیے بہتر ہوگا، تو ان تمسکہ شر لک، اور اگر تو اسے روک کر رکھے گا تو یہ تیرے لیے برا ہوگا، ولا تلام علی کفاف،
और तुझे बराबर सराबर रोजी पर मलामत नहीं की जाएगी। वब्दा बिमन तऊल, और इब्तिदा अपने अहलो अयाल के साथ कर। वल्यदुल उल्या खैरुम मिनल यदि सुफला, और ऊपर वाला हाथ निचले हाथ से बेहतर है। وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين।